واٹس ایپ یوزرز کے لیے خوشخبری ہے. واٹس ایپ صارفین بہت جلد اپنے دوست احباب کو پیسے بھی بھیج سکیں گے. سوشل میڈیا اپلیکیشن واٹس ایپ بہت جلد آن لائن منی ٹرانسفر کی سہولت متعارف کروانے جا رہی ہے. واٹس ایپ کی ڈیجیٹل ٹرانزیکشن سہولت پہلے بھارت میں متعارف کروائی جائے گی. بھارت میں 20 کروڑ سے زیادہ افراد واٹس ایپ استعمال کرتے ہیں. آن لائن منی ٹرانسفر کی سہولت آئندہ 6 ماہ میں متعارف کروائی جانے کی توقع ہے.